میرے ساتھ بیلنس ہے اور میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ایز اے کیپٹن میری جو خواہش تھی کہ پچھلے سال والی جو ہماری ٹیم ہے وہ ریٹین رہے, لیکن آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پلیئر کی پرفارمنس جو ہے بہت آؤٹ اسٹینڈنگ رہی, جس کی وجہ سے ہمارے کچھ پلیئر کی کیٹیگریز جو ہے وہ اوپر چلی گئیں, تو انفارچونیٹلی ہمیں کچھ پلیئر کو ریلیز کرنا پڑا, جس کا مجھے ایز اے کیپٹن بہت زیادہ افسوس ہے, لیکن یہ پارٹ آف گیم ہے, اور لیکن اس کی جگہ جو ہمیں پلیئرز ملے وہ بہت زیادہ اچھے ملے. اسٹریٹ کمپیٹنگ ود مائی کاؤنٹر پارٹس, آئی تھنک جو ہم کمپٹیشن کریٹ کرا رہے ہیں وہ امنگ دی پلیئر کرا رہے ہیں, اور اس میں ہی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح اپنی ان پٹ پوری دی جائے, پوری انفارمیشن پلیئرس کے پاس موجود ہوں ریگارڈنگ دی اپوزیشن, دی انوائرمنٹ اینڈ دی آف کورس دی پچ کنڈیشنز, یو نو وہ بہت امپورٹنٹ. اس وقت تو نہیں ہے, لیکن ہمارا 22 کروڑ لوگوں میں ایک ہوم گراؤنڈ ہے, ان کے دلوں میں بستا ہے کوئٹہ, اور وہ کہتے ہیں کہ جس کی کوئی ٹیم نہیں اس کی ٹیم کوئٹہ ہے. تو ماشاء اللہ جس طرح ہماری ٹیم اچھا کرکٹ کھیلی ہے, آئی تھنک وننگ پرسنٹیج سب سے زیادہ ہے, ہر اس میں ہم 3 فائنلز کھیل چکے ہیں, ایک ہم پری کوالیفائی نہیں کر سکے فائنل کے لیے, بٹ اور ٹائٹل بھی جیتا. تو آئی تھنک جب آپ اچھی برانڈ آف کرکٹ کھیلیں گے, جذبے سے کھیلیں گے, تو آپ سب کے دل میں گھر کریں گے.